أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ بخیریت ہوں گے اور اپنی زندگی میں خوش و خرم ہوں گے. جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز میں بتائے ہوئے جو وظائف ہیں وہ کہیں نہ کہیں آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ ضرور بالضرور مضبوط کرتے ہیں. ہمارا مقصد ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہو، کیونکہ جب آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہوگا تو آپ کے تھرو کی گئی دعائیں اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول و منظور بہت ہی آسانی سے ہو جائیں گی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کا کسی بھی خاص کام میں دل نہیں لگتا ہوگا، جبکہ اس کام کو کرنے کی ضرورت بھی آپ کو ہے اور آپ کو کسی حد تک مجبوری بھی ہوگی، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے، سستی کاہلی کی وجہ سے آپ کا کام میں دل نہیں لگتا ہوگا. میں کام کی لسٹنگ میں نہیں جا رہا، بے شک وہ کام آپ کے روزگار سے متعلق ہو یا آپ کے رشتہ داروں کے متعلق ہو، لیکن آپ کو وہ کام کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ وہ کام کر نہیں پاتے. تو آپ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 50 کو کاغذ پر لکھ کر کسی بیکار اور فارغ آدمی کے بازو پر باندھ دینا ہے. اگر آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ کا کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تو آپ نے اپنے بازو پر باندھ لینی ہے. اس کے بعد اسی آیت کا آپ نے 6000 دفعہ وظیفہ کر کے رکھ لینا ہے اور آب زمزم پر دم کر دینا ہے، اور وہی پانی آپ نے کھانے پینے اور استعمال کرنے کی چیزوں میں استعمال کرنا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے دل آپ کے دل میں کام کرنے کی خواہش بھی پیدا ہوگی اور آپ دل لگا کر کام بھی کریں گے، اور نہ ہی پھر کبھی آپ کا دل کسی بھی کام کی طرف سے اکتائے گا. اس وظیفے کی سمجھ اگر آپ کو نہیں آئی یا کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم سے رابطہ کرنے کے لیے ہمارا نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.